على عهد قنادي على أرض تلاقيني آتي مجھے بھی نہ سمجھ نہیں آتی کہ فلسطین میں جو بھی ہو رہے ہیں ہمیں اس سے کیا مسئلہ ہے میں بتاؤں نوفل ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمام مسلمان ایک جسم کے مانند ہیں اور اگر جسم کے ایک حصے میں بھی درد ہو تو سارا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے اوہ اچھا آپی یہ بتائیں فلسطین کی کوئی اہمیت بھی ہے میں بتاؤں نوفی پاپا نے کل ہی بتایا تھا کہ فلسطین میں مسجد اقصی موجود ہے اور مسجد اقصی مسلمانوں کا قبلہ اول ہے بس اچھا اب سنتے جاؤ یہ فلسطین انبیاء علیہ السلام کا مسکن اور سرزمین ہے کون کون سے نبی آپی سب سے پہلے ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام جی حضرت لوط علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام بھی وہ جن کے دور میں وادی نمل میں چونٹیوں نے کہا تھا کہ اپنے بلوں میں گھس جاؤ ورنہ کچھ لی جاؤ گی ہاں نوفی اور حضرت زکریا علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اور نوفل فلسطین میں ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے اسی شہر سے یاجوج ماجوج بھی برآمد ہوں گے ہے جوج ماجوج اور اسی شہر